ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहेंगे। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, डिस्कशन को यहीं से ही बढ़ाएंगे। आज जिस तरह से भारत ने इश्तियाल अंगेज़ी का मुजाहरा किया, LOC की खिलाफ वर्जी किया, इसी पर हम डिस्कशन कर रहे हैं कि हमें अब आगे बढ़ना है, क्या स्टेप लेने होंगे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, और भारत की इश्तियाल अंगेज़ी का और जो इंडियन मीडिया कर रहा है हमें कितना भरपूर तरीके से और जामे अंदाज से जवाब देना चाहिए। इमरान, आपसे स्टार्ट करती हूँ। आप अब हम पहले हम डिस्कशन कर रहे थे कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का जो स्टांस है, हमें हमेशा बात की गई जी मुज़ाकरात की बात करनी चाहिए। अब मसला कश्मीर आपके सामने, भारत समझता है कि ये उसकी अपनी जागीर है, अपना हिस्सा है, जो कि ये भी एक उसका प्रोपेगेंडा है और झूठ है। आपको क्या लगता है, सिफारती सतह पर हम कमज़ोर हैं, खित्ते में हम कमज़ोर हैं, हम अपना मामला इतने स्ट्रॉन्ग, इतने मजबूत तरीके से उठा क्यों नहीं पाते? देखें, इसकी बहुत सारी रीजंस हैं, कोई एक वजह नहीं है कि हम बाज़ जगहों पे कामयाब क्यों हो जाते हैं और बाज़ जगहों पे क्यों नहीं होते। हम सफारती लिहाज से कुछ पीछे ज़रूर हो जाते हैं बाज़ औक़ात, लेकिन बिल्कुल फारिग भी नहीं है। बहुत सारे मामलात हमने भी बड़े अच्छे तरीके से टैकल किए हैं। दुनिया में हमारी भी अपनी एक लॉबी है, चीन हमारे साथ है, रूस हमारे साथ मशक़ें कर रहा है, तुर्की जो है वो हमारा साथ दे रहा है, और ममालिक हैं दुनिया में, बहुत सारे मुल्कों का नाम लिया जा सकता है जो पाकिस्तान को सपोर्ट करते हैं इन मामलात में। इसी तरह इंडिया के सपोर्टर्स भी हैं, लेकिन क्योंकि हम एक बड़े स्टेक होल्डर को, अमेरिका को देखते हैं, तो जब अमेरिका के मुताबिक हम ये सोचते हैं कि कामयाब कौन है और नाकाम कौन है, जिसके साथ अमेरिका है वो कामयाब है, जिसके साथ नहीं है वो नाकाम है। अगर यूं फैसला करना है तो फिर पाकिस्तान को उतनी बड़ी कामयाबी नहीं मिल रही जितनी बड़ी इंडिया को मिल रही है, अगर अमेरिका को आपने पैमाने के तौर पर रखना है तो। अदरवाइज पाकिस्तान की अपनी खारजा पॉलिसी है, अमेरिका को हमें रखना चाहिए। देखें, अमेरिका एक बड़ी ताकत है दुनिया की, उसका एक वजूद है, आपको उसको टैकल करना है। आप अपनी लॉबिंग बिल्कुल वहां पे खत्म ना करें, लेकिन इस वक्त अमेरिका का जो वोट है वो भारत के पलड़े में जाता है ज्यादा हद तक, और उसका मौक़िफ़ जो है वो भारत के साथ सूट करता है, भारत को सूट करता है, भारत के साथ मैच करता है। जहां तक मामले हैं ये तमाम चीज़ों के, मैं फिर आपको ये कहूँगा, ये सारी चीज़ें जो हैं ये बिलोंग करती हैं गवर्नमेंट के साथ, स्टेट के साथ। स्टेट के मुख्तलिफ ऑर्गन्स हैं जो इसके लिए काम करते हैं, वो उनके साथ। लेकिन जो आपकी फोर्सेज होती हैं उनका काम बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। उनका काम होता है रिटेलिएट करना, जवाब देना, तहफ़्फ़ुज़ करना। वो अपना काम कर रही है, वो इन बातों में नहीं पड़ सकती, ना ये उनका काम है। वो कोई भी जारहियत होती है तो उसका जवाब देते हैं। ये मामला ब्रेक से पहले जहाँ चला गया था कि भारत ने एक हमला किया है, आप उसको चलें सर्जिकल स्ट्राइक आप ना माने, लेकिन भारत ने पहल की है, एक हमला किया है, और फिर उसने कहा जी बिल्कुल मैंने किया है। तो फिर अब हमारे पास जवाब है कि हम दोनों फ्रंट्स के ऊपर, एक तो अस्करी सतह पे उसको जवाब दे सकते हैं, जितना मुनासिब समझें उतना दे सकते हैं, और हमारे पास ये ऑप्शन मौजूद है। और दूसरा जो उसका जवाब है वो इंटरनेशनली भारत को गंदा कर सकता है पाकिस्तान अपनी डिप्लोमेसी के जरिए, और वो पाकिस्तान कर भी रहा होगा। देखें, अगर अमेरिका को कहेगा या कोई और ममालिक ऐसे जो भारत का साथ देना चाहते हैं, बांग्लादेश को जाके बोलेगा, तो वो तो नहीं सुनेंगे, वो भारत की बात ज्यादा सुनेंगे, हमारी कम सुनेंगे। लेकिन यहाँ ऐसे ममालिक मौजूद हैं जो या तो न्यूट्रल हैं, वहां पर आप कोशिश कर सकते हैं, ऐसे ममालिक मौजूद हैं जो पाकिस्तान की तरफ जिनका झुकाव है, वहां पे आप कोशिश कर सकते हैं। और एक चीज मैं आपको बड़ी क्लियर करूं कि भारत जो ये क्लेम कर रहा है, अभी मंसूर ये कह रहे थे कि भारत ने ये क्लेम किया है कि उन्होंने अपने इलाके में, यानी पाकिस्तान ने कश्मीर पे कब्जा किया हुआ है, वो अपने इलाके में आकर उन्होंने एक कार्रवाई की है, तो उसका जो है वो जवाब उनको अभी मकबूजा कश्मीर में, वहां श्रीनगर में मिल गया है। 6:15 बजे कश्मीरियों ने शेलिंग के बावजूद, भारत की तरफ से सख्ती होने के बावजूद, उन्होंने पाकिस्तानी जो फौजी शहीद हुए हैं उनकी वहाँ गायबाना नमाज जनाजा पढ़ाई कश्मीरियों ने, और मुझे कंफर्म किया है टेलीफोन पे मेरे वहाँ पे सोर्सेज ने कि जी कश्मीर जामिया मस्जिद जो आपकी श्रीनगर है वहाँ पे पाकिस्तानी फौजियों की गायबाना नमाज जनाजा पढ़ाई गई है। अब मुझे कोई एक जगह बता दें पूरे आज़ाद कश्मीर में जहाँ पे जो भारतीय मारे गए हैं उनके लिए कोई एक आदमी भी थोड़ी सी भी नरमी रखता हूं। भारत को जवाब इसका मिल गया है। मंसूर, अब पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शंस हैं, क्या करना चाहिए पाकिस्तान को? जाहिर है आलमी सतह पर भी हमें स्ट्रांग होने की ज़रूरत है। अमेरिका के साथ हम उतनी कामयाब लॉबी नहीं कर सके जितनी इंडिया ने की है। अभी सार्क देखें, अगर एशियन खत्ते की बात करें, सार्क मुलतवी हो गई है, तो क्या ऑप्शंस हैं क्या हमारे पास? देखिए, मेरे ख्याल में खान साहब ने जो गुफ्तगू की वो बैन अल-अक़वामी सतह पर हमारे जो सफारती लेवल है उसके ऊपर क्या कुछ होना चाहिए, मेरे ख्याल में उन्होंने बहुत अच्छी रोशनी उसके ऊपर डाली है। लेकिन लोकल अगर हम डोमेस्टिक इशूज़ की बात करें, वहाँ पर भी बहुत इंपॉर्टेंट 24 घंटे के बाद रायविंड मार्च होने वाला है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। दूसरी बात ये कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को चाहिए था कि सबसे पहले तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को ऑन बोर्ड लेते, उनको कॉन्फिडेंस में लेते। यूनाइटेड नेशंस में स्पीच करने से पहले ही सबसे पहले तो उनको इकट्ठा बिठाना चाहिए था, और कुछ नहीं तो पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन अगर नहीं भी हो सकता था तो कम से कम सरबराहान को ही साथ बिठा लेते और बात करते कि मुझे क्या स्टांस लेना चाहिए, कश्मीर के इशू पे मुझे क्या कहना चाहिए, उधर जाके क्या गुफ्तगू करनी चाहिए। नहीं किया, चलें आगे आ जाइए।
اب جو کچھ ہو چکا ہے اڑی کے واقعے کے بعد جو بھارت کی جانب سے اشتعال انگیزی کی جا رہی تھی کم از کم اس کے اوپر ہی ان تمام افراد کو کانفیڈنس میں لیجیے. اگر وہ بھی نہیں کر سکتے, سٹیٹمنٹس دینے کے بجائے تمام میڈیا آؤٹ لیٹس کو واٹس ایپ کے ذریعے اپنی سٹیٹمنٹس بھجوانے کے بجائے پرائم منسٹر ہاؤس سے, اس سے بہتر یہ ہے آئیے قوم سے خطاب کیجئے. جب آپ پاناما لیکس کے اوپر آ کے تین دفعہ خطاب کر سکتے ہیں تو اس معاملے کے اوپر آ کے ایک خطاب تو ضرور کر سکتے ہیں. عوام کو بتائیے اصل صورتحال کیا ہے, اور ہم یہ چاہتے ہیں ہم دیکھ سکیں کہ ہمارے وزیر اعظم پکے پیر کھڑے ہو کے پوری طرح آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جواب دینے کے قابل ہیں. اور کم سے کم اس خطاب میں کلبھوشن کا نام ضرور اور جس طرح نریندر مودی نے کیرالہ میں جا کے خطاب کیا عوام کے ساتھ اور پوری میڈیا انڈسٹری نے اس کو کور کیا, اسی طرح ہمیں بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے وزیر اعظم بھی آئیں, وہ کہیں پہ بھی کھڑے ہوں, ویسے آ کے پی ٹی وی پہ بے شک بیٹھ کے قوم سے خطاب کرتے ہیں, لیکن آئے تو صحیح, ہم دیکھیں تو صحیح ان کا سٹانس کیا ہے. صرف تحریریں بھیجنے سے کام نہیں بنے. آپ کے خیال میں یہ جو تحریریں بھیجی جا رہی ہیں, ای میلز کیے جا رہے ہیں اور اپنا پوائنٹ آف ویو دیا جا رہا ہے, اس سے کہیں زیادہ ضروری ہے کہ پرائم منسٹر کو پرائم منسٹر صاحب کو سامنے آنا چاہیے اور گورنمنٹ آف پاکستان کا سٹانس دینا چاہیے. عابدہ حسین صاحبہ, اب جیسے کہ ابھی منصور اور عمران نے بھی یہی بات کی کہ پرائم منسٹر کو سامنے آنا چاہیے, اور جس طرح سے مودی آئے تھے اور پورے میڈیا کی ہائی لائٹ بنے تھے اور سب سے زیادہ انہوں نے شاید ذکر بلوچستان کا کیا, اپنی عوام کے ساتھ تو وہ ہمدردی نہیں کر سکے تھے, لیکن انہیں پاکستان کی عوام کے ساتھ نہ جانے پتہ نہیں کہاں سے ہمدردی آ گئی تھی. تو اس وقت آپشنز کیا ہیں پاکستان کے پاس؟ دیکھیے, یہ اس وقت نواز شریف کا بہت بڑا لیڈرشپ ٹیسٹ ہے, اور نواز شریف کو صرف نیشن کو کانفیڈنس میں نہیں لینا, بلکہ اس کو جو مختلف آپشنز ہیں ہمارے سامنے وہ بتانی ہے, ایک کنسلٹیو پروسیس جاری کرنا ہے, اور پھر رائے عامہ کے مطابق وہ آپشنز ایکسرسائز کرنی ہیں جو کہ عوام کے لیے قابل قبول ہوں. میں سمجھتی ہوں کہ نواز شریف اس معاملے میں کچھ سست جا رہے ہیں, ان کو زیادہ نمایاں طور پہ حرکت میں آنا چاہیے. عادل صاحب کیوں سست جا رہے ہیں؟ اب یہ تو اللہ بہتر جانے. آپ کی اسیسمنٹ کیا ہے؟ میری اسیسمنٹ یہ ہے کہ وہ کیونکہ انڈیا کے ساتھ بہتر تعلقات کرنا چاہتے تھے, تو انڈیا سے جب جارحانہ رویہ آتا ہے وہ کچھ تھوڑا سا ششدر ہو جاتے ہیں, ان کو سمجھ میں نہیں آتا, کیونکہ ان کی یہ سوچ کے منافی ہے, ان کے کیلکولیشن سے باہر بات ہے, تو وہ اس کو ٹیکل کرنے میں تھوڑا سا جھجکتے ہیں. ایک تو آج رات کو ہی ان کو کابینہ کا اجلاس کل بلایا فوری طور پہ بلانا چاہیے ہے, اور پھر ان کو جیسے میں نے کہا اپنی آپشنز جو ہیں وہ بڑی کلیئرلی ورک آؤٹ کرنی چاہیے اور قوم کے سامنے یہ آپشنز رکھنی چاہیے. لیکن میں ایک بات پہ زور دوں گی بیوی, اور وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی سفارتی کوششوں کو تیز تر کرنا ہوگا. ہمارے بہت سارے سفیر ایسے ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ ہمیں گھر سے ڈائریکشن پورا نہیں ملتا, تو ہمیں ڈائریکشن دینا چاہیے, فوری دینا چاہیے, اور اپنے تمام 84 یا 86 سفارت خانوں کو ہمیں متحرک کرنا چاہیے. اور پھر یہ پہلے نہیں کر دینا چاہیے تھا, یعنی پرائم منسٹر کے جانے سے پہلے بالکل لابنگ تو یونائیٹڈ نیشن میں جانے سے پہلے ہوتی ہے نا. ریاکٹیو ڈپلومیسی کے اندر ہم لوگ پھنسے ہوئے ہیں. ریاکٹیو ڈپلومیسی, لیکن وہ کہتے ہیں اگر پہلے نہیں کیا تو کم از کم اب تو انہیں کرنا چاہیے اور فوراً ایکشن لینا چاہیے. میں کروں گی, اور وہ یہ کہ ہمارا میڈیا جو ہے وہ بڑا چوکس ہے, اور انڈیا کے حوالے سے کوئی نرم گوشہ نہیں رکھتا. ہمیں مزید پروگرامز کرنے چاہیے, اور خاص طور پہ ہمیں کشمیر فوکسڈ پروگرامز کرنے چاہیے, ایسے پروگرامز کرنے چاہیے جن کے باعث جو کشمیر کے اندر زیادتیاں ہو رہی ہیں وہ لوگوں کو سمجھائی جائیں, دکھائی جائیں, تاکہ ہمارا اس معاملے میں حوصلہ جو ہے وہ بلند بڑھے اور قوم زیادہ اپنے آپ کو سیکیور فیل کرے. ظاہر ہے یہ سب کچھ ڈیپینڈ کرتا ہے ہماری لیڈرشپ پر, ہماری گورنمنٹ پر. سینیٹر صابر علی بلوچ صاحب, آپ نے اس سے پہلے بھی بات کی کہ اے پی سی بلانی چاہیے گورنمنٹ کو, اور تمام جماعتوں کے جو رہنما ہیں, لیڈرز ہیں, ان کو اعتماد میں لینا چاہیے. آپ کو لگتا ہے کہ اس دفعہ بھی جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں نواز شریف صاحب کی طرز
طرز حکمرانی, طرز سیاست ایسا ہی ہے, وہ ہر معاملے میں دیر کر دیتے ہیں. آپ کو لگتا ہے ابھی بھی جیسے انہوں نے کل ایک میٹنگ کال کی ہے, انہوں نے دیر کر دی ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی اس پر کتنا ایکٹیولی آگے سامنے آئے گی اس بات کو لے کر کہ بھارت نے کنٹرول لائن کی کھلم کھلا خلاف ورزی کی ہے اور پاکستان کا بڑا واضح سٹانس ہونا چاہیے؟ دیکھیں بی بی, یعنی ہندوستان جو رویہ رہا ہے یا ہندوستان کی جو اسٹریٹجی ہے, پالیسی ہے, وہ تو ہمیں بھی پتہ ہے, حکومت کو بھی پتہ ہے. میں حیران ہوں کہ وائی یہ کیوں اتنا اس کی سلاگش جو ہے نا, اس کی ایک ایٹیٹیوڈ ہے پرائم منسٹر صاحب کی کہ بقول آپ کے کہ جی وہ ہمیشہ لیٹ کرتے ہیں, دیر کرتے ہیں. اچھا, اس میں لیٹ کرنا اور دیر کرنا یا چیزوں کو لائٹ لینا یا وقت پہ نہ کرنا, الرٹ نہ ہونا, یہ تو اسٹیٹ کے لیے, ملک کے لیے, قوموں کے لیے یہ تو بڑی پریشانی کی بات ہے. تو اپوزیشن باقی معاملات پر سڑکوں پر نکل آتی ہے. خوشی شاہ صاحب کسانوں کے احتجاج میں آ گئے تھے, غالباً یہ 2 دن پہلے کی بات ہے, تو جگائیں نا پھر آپ گورنمنٹ کو. نہیں جی, ہم تو جگانے کے لیے دیکھیں نا, بات یہ ہے کہ اپوزیشن کا کام کیا ہے. اپوزیشن کا کام یہی ہے کہ جی کہ اب وہ حکومت کو جو ہے نا وہ احساس دلائے, حکومت کو کہے کہ جی کہ آپ اپنے فرض کو صحیح طریقے سے نبھائیں. اب دیکھو, جہاں تک فرض کا تعلق ہے, میں آپ کو صرف ایک چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں کہ دیکھو پچھلے دنوں پیپلز پارٹی کے سربراہ ہمارے زرداری صاحب امریکہ تشریف لے گئے تھے, اور وہاں پر وہ سینیٹر سے ملے اور انہوں نے اپنے ریزرویشنز اور پاکستان کے آلات سے ان سینیٹرز کو پوری تفصیل کے ساتھ آگاہی کی ان کو, اور وہاں پہ انہوں نے ڈسکشنز کیے. لیکن حکومت کی بات اور ہوتی ہے, انہوں نے اپنی ذمہ داری سمجھا اور اپنے ذمہ داری کو نبھایا, اور وہاں جا کے اپنے حالانکہ علاج کے لیے گئے تھے, لیکن انہوں نے اس اپورچونٹی کو پاکستان کے مفاد کے لیے استعمال بھی کیا. اب یہ چاہیے تھا ان کو میرے بھائی کہ اس کو بی بی کہ پرائم منسٹر صاحب کو کہ دیکھو آج کل یو کانٹ کیپ یور سیلف الوف, آپ اکیلے نہیں رہ سکتے, اور ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ ہندوستان نے ہمیں اکیلا کر دیا ہے دنیا میں. اچھا, اب آپ سار کانفرنس, کتنی ہیوملیشن کی بات ہے, کتنی جو ہے نا ڈسگریس یعنی وہ چیز ہے, کوئی ملک ہمارے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا. اب یہ تو ہماری فارن پالیسی ہے, یہ باتیں ہم کر چکے, صابر علی بلوچ صاحب یہ باتیں کر چکے, وہی بات کر رہے ہیں کہ ہمیں تھوڑا سا آگے سوچنا چاہیے. لیکن بات یہ کہ ابھی آگے ایگزیکٹلی ابھی آگے ہم نے یہ سوچنا ہے. دیکھو جنگ, وہ کہتے ہیں نا کہ جنگ صرف جنرلز نہیں لڑتے, جنگ کے بڑے فیکٹرز ہوتے ہیں, اس میں بہت ساری انوالومنٹ ہوتی ہے, اس میں آپ کا پورا قوم انوالو ہوتا ہے. لیکن سیاسی طور پر اور ہمیں اپنی اندرونی سطح پر بھی زیادہ سٹرونگ ہونے کی ضرورت ہے, اور اپوزیشن جو ہے اگر ہم یہ سیاسی الزام تراشی ہیں, جی بالکل ان کو شامل کرتے ہیں. ان سے شاہد لطیف صاحب بھی جوائن کر چکے ہیں, اور سیکٹر نہال ہاشمی صاحب بھی ہمارے ساتھ. آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ جناب حکومت کو چاہیے کہ وہ تمام پاکستان کے لیڈران کو اپنے اعتماد میں لے, اپنے کانفیڈنس میں لے. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے, بلاول صاحب سے بات کرے, دوسرے جو ہمارے بات کرے. اچھا صابر علی بلوچ صاحب, آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا, آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا, آپ کا پوائنٹ آ گیا سر. ٹھیک, شاہد لطیف صاحب یہ جو معاملہ انڈیا نے کیا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ وہ جو اچیو کرنا چاہ رہے تھے وہ اچیو کر لیا, انہوں نے اپنے میڈیا میں ڈھنڈورا پیٹ لیا, اپنی تنخواہیں جو ہیں بھارتی فوج نے جسٹیفائی کر لی ہیں, جو ان کی تھو تھو ہو رہی تھی انڈیا میں اس سے ان کو نجات مل گئی ہے, یا ابھی یہ اور شرارت کریں گے؟ کیا آپ کو لگتا کیا ہے, یہ آپ کی اسیسمنٹ کیا ہے اس کے بارے میں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ انہوں نے ایک بڑی بھونڈی حرکت کی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے تحت باہر کی دنیا میں بھی وہ بدنام ہوں گے, اور اپنے لوگوں کے سامنے بھی, اس لیے کہ آج کی دنیا میں آپ صرف اس طرح کی حرکت کر کے خود کو چھپا نہیں سکتے. خاص کر میڈیا, یہی نہیں کہ بھارت کا میڈیا جو ہے, بھارت کا میڈیا فار ایگزامپل کیا دکھائے گا, وہ تو ساری ویڈیو سامنے آ گئی کہ ایک چوکی ہے جس کے اوپر انہوں نے گولے برسائے ہیں رات کی سیاہی میں, اور ایک بزدلانہ کام ہے, اور وائلیشن کی ہے, ہماری جو ان کے ساتھ ایگریمنٹ ہے اس کی بھی وائلیشن ہوئی ہے, اور اس سے پہلے بھی بھارت اس طرح کی سیز فائر لائن جو ہے اس کی وائلیشنز کرتا رہتا ہے, اس کی خلاف ورزیاں ہوتی رہتی ہیں. تو یہ جو اتنے بڑے نعرے لگائے جا رہے تھے کہ جی ہم سرجیکل سٹرائک کر دیں گے, جو دھمکیاں دی جا رہی تھی, جب سرجیکل سٹرائک کی باری آئی تو یہ کام کیا انہوں نے, تو یہ تو ساری دنیا کے سامنے ایکسپوز ہو گئے, بدنام ہو گئے. اور خاص کر ان کے آج جو ڈی جی ایم او یعنی ملٹری کی وردی والا شخص کھڑا ہو کے اس طرح کا اعلان کرے,
تو نہایت میں سمجھتا ہوں کہ شرم سے ان کا سر جھک جانا چاہیے. دنیا میں جتنے بھی ملٹری پرسنل ہیں وہ تو سب جانتے ہیں سرجیکل سٹرائکس ایئر سٹرائک سے کی جاتی ہیں, اس کے لیے ٹارگٹس ہوتے ہیں اسپیسیفک, اس کے لیے پریسائز ویپنز یوز کیے جاتے ہیں ایئر ٹو گراؤنڈ, اس کے لیے کم سے کم مدت جو ہے وہ ٹارگٹ کے اوپر گزاری جاتی ہے تاکہ خود کو کوئی تھریٹ نہ ہو, کوئی نقصان نہ ہو. تو اس طرح کی چیز دور دور تک نظر نہیں آئی. جب سے یہ معاملے شروع ہوئے ہیں ہماری ایئر فورس چونکہ چاقو چبند ہے, ان کو جرأت نہیں ہوئی. بالکل شاہد لطیف صاحب, نہیں سر, یہ ابھی آپ کو کیا لگتا ہے کہ انڈیا کو آپ کی اسیسمنٹ کیا ہے؟ انڈیا نے جو کرنا تھا کر لیا ہے یا یہ اور شرارت کرے گا؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ آج جو انہوں نے کیا اور جس کے نام پر انہوں نے کہا جی کہ یہ سرجیکل سٹرائکس تھیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہایت ایک مذاقیہ حرکت تھی جو دنیا کے سامنے کھل کر آ گئی. اور ان کا بھانڈا جو ہے وہ جو ان کا جو انہوں نے بات کی وہ جو گیدڑ بھبکیاں تھیں اس کا نتیجہ جو نکلا وہ نہایت ہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک مذاقیہ نتیجہ جو ہے وہ آج نکل کر سامنے آیا. اور اب وہ کیا کرنا چاہتے ہیں میں نہیں سمجھتا کہ ان میں اتنا دم خم ہے کہ وہ جو ٹپیکل سرجیکل سٹرائکس ہیں وہ کرنے کے قابل ہیں. جو ان کا ایئر فورس کا جو فلیٹ ہے اس کی حالت یہ ہے کہ وہ تو کھل کر دنیا کے سامنے اس کا موازنہ بھی آ گیا, اور اس کو امریکہ تک نے یہ جو ہے وہ ایڈوائز کیا ہے کہ اس طرح کی حرکت وہ نہ کریں, انہیں بہت زیادہ اس کا نقصان اٹھانا پڑے گا. دیکھیں, ان کے زیادہ تر جو فلیٹ میں جہاز ہیں وہ نمبرز کے تعداد کے حساب سے جس کو وہ مقدار کہہ سکتے ہیں, مگر ان کا معیار بہت کم ہے. وہ اتنے پرانے ہیں کہ ان میں سے تقریباً 40% سے بھی زیادہ جو جہاز ہیں وہ ایئر وردی نہیں ہیں. تو نمبرز تو شاید ہیں مگر وہ ایئر وردی نہیں ہے, پرانی ٹیکنالوجی ہے. پاکستان نے پچھلے 10 سال میں اپنی اپ گریڈیشن کی ہے, ماڈرنائز کیا ہے. ہمارے پاس اسٹیٹ آف دی آرٹ ایئر کرافٹ F-16 جو کہ پرانے, ان کو ہم نے اپ گریڈ کروایا. F-16C بھی ہیں جو لیٹسٹ ہیں. پھر JF-17 تھنڈر جو ہے وہ ایئر فورس میں شامل ہو چکا ہے. وہ F-16 کے ہم پلہ جہاز ہے. ہمیں آج کسی کا ڈر نہیں کہ ہمارے اوپر کسی قسم کی کوئی سینکشنز لگائے گا. بالکل آپ کی بات درست ہے شاہد لطیف صاحب, دفاعی طور پر ہم مضبوط ہیں اور انڈین میڈیا خود تسلیم کر چکا ہے کہ ان کے 60 طیارے ہیں جو اڑان کے قابل نہیں ہیں. مزید انہوں نے بڑی ڈیٹیل اپنی ایک رپورٹ دی تھی جس میں انہوں نے بتا دیا تھا کہ وہ دفاعی طور پر کتنے کمزور ہیں پاکستان کے سامنے سے. نہال ہاشمی صاحب, ہم بات کر رہے ہیں کہ اب اس ساری صورتحال میں گورنمنٹ آف پاکستان کا سٹانس کیا ہونا چاہیے. کیا ایسا نہیں تھا کہ پرائم منسٹر صاحب کو فوری طور پر کوئی APC بلانی چاہیے تھی, باقی جماعتوں کو بھی اعتماد میں لینا چاہیے تھا, قوم کے سامنے آتے, عوام کو اعتماد میں لیتے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں دعا, جو چیز انڈیا چاہتا تھا وہ پاکستان نہیں کر رہا ہے. وہ چاہتا تھا کہ ہمارے ملک میں ایک افراتفری ہو جائے, ہم ان کے انڈر پریشر آ جائیں اور ہمارے یہاں ساری چیز اسٹینڈ اسٹل ہو جائے. مگر بڑے ٹائملی ISPR نے اس کا جواب دیا, اس نیریٹیوز کو کلیئر کیا, اور وہ خود اپنے جال میں, جیسے ابھی شاہد لطیف صاحب نے کہا, وہ خود اپنے جال میں پھنس گئے کہ انہوں نے اپنے DGMO سے جب یہ بات کروایا تو اس کے معنی اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم کیا. انہوں نے اسٹیٹ ٹیررزم کیا پاکستان کے خلاف, یہ کہہ کر کے کہ ہم نے سرجیکل اسٹرائک کیا. اب وہ سرجیکل اسٹرائک کاش سیکھ لیتے امریکہ سے کہ کس طرح سے ایئر اسٹرائک یا وہ اپنے فلیٹ سے کس طرح سے اسٹرائک کرتے رہے ماضی میں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انڈیا آنے والے دنوں میں بہت نقصان میں, گھاٹے میں رہے گا. اور الحمدللہ ایک فائدہ یہ ہوا, دیکھیے کہ یونائٹڈ نیشن کے پرائم منسٹر کی سپیچ کے بعد سے ایران نے برملا دو ٹوک بات کی جب پرائم منسٹر سے ملا کہ پاکستان کی سلامتی ہماری سلامتی. یہ ایک بہت بڑی بات تھی, بہت بڑی حمایت کی بات تھی. اسی طرح جو دوسرا نیبر ہے ہمارا چائنا, اس نے کہا ہر حال میں ہر وقت ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. تو یہ خطے میں جو دو پاورفل نیشنز ہیں جو ہمارے نیبرز ہیں, انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی ہندوستان کو ایک پیغام دیا. مگر چونکہ وہ اپنے انٹرنل جو ان کی آڈینس ہے اس کو وہ سیٹسفائی کرنے چل رہے تھے, وہ وار رومز کریٹ کر چکے تھے مودی صاحب. نہال ہاشمی صاحب مجھے اجازت دیجیے گا انٹرپٹ کرنے کی. نہال ہاشمی صاحب اجازت دیجیے گا, سوال آپ سے یہ کیا ہے کہ وزیراعظم نواز شریف کدھر ہیں, انہوں نے کوئی اقدامات کیوں نہیں اٹھائے؟ 12 گھنٹے کے بعد وہ گوتم بمبا والا کو بلاتے ہیں. سن لیجیے ایک منٹ, کوسچن سن لیجیے نہال ہاشمی صاحب, کوسچن سن لیجیے. وہ 12 گھنٹے کے بعد گوتم بمبا والا کو بلاتے ہیں دفتر خارجہ, ان کی جانب سے اب تک قوم سے خطاب کیوں نہیں ہوا؟ ہمارے لیے آ کے لڑیں گے یہاں پہ.
हाशमी साहब शरबत भाई, हर चीज पे कौम को खिताब में नहीं लिया जाता है। क्या नरेंद्र हमको एतमाद में तो लिया जाता है, खिताब में ना लें, आप एतमाद में ले सकते हैं। भारत आपकी लाइन ऑफ कंट्रोल पे आपके ऊपर अटैक करता है और आप एक दफा भी कौम से खिताब नहीं करते। जी, हमारे ISPR के जो लेफ्टिनेंट जनरल हैं, उन्होंने 2 टोक और बड़ा क्लियर बात किया। पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर पनामा लीक्स पे भी फिर आपको चाहिए था बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को। तो सर इस मामले के ऊपर भी यानी ISPR लीड करेगा, आप कह दीजिए फिर इस मामले के ऊपर ISPR लीड करेगा सब कुछ। जब डिफेंस मिनिस्टर बयान दे रहा तो प्राइम मिनिस्टर की जरूरत नहीं है। पनामा पे है। अगर प्राइम मिनिस्टर ही आपकी बड़ी जिम्मेदाराना बयान दी है, इंडिया के प्रेशर में आगे कि हाँ हम बड़े घबराए हुए हैं। यानी आप ये मान रहे हैं या आप तस्लीम कर रहे हैं कि आप गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कुछ नहीं जाएगा, दिफाई तौर पर जो हम जिस तरह से दिफा करेंगे, जंग लड़ेंगे, वो वही है जिसका पाक फौज ने जवाब भी दे दिया है। अब आप कोई APC बुलाने वाले नहीं हैं, आप प्राइम मिनिस्टर साहब कौम को एतमाद में लेने वाले नहीं हैं, ये है आपका पॉइंट ऑफ व्यू। आपकी पार्लियामेंट इन सेशन है, सेनेट में भी आज डिस्कस हुआ है। एक बात आप कॉमेडी हॉल भी आज बात हुई है, फॉरेन मिनिस्टर भी थे, डिफेंस मिनिस्टर भी थे, कौमी असेंबली का भी इजलास हो रहा है। और देखिए जो डिफेंस मिनिस्टर है उनकी डोमेन है और वो ठीक बात कर रहे हैं। और जो अच्छा, एक तरफ ये पता क्या कहते हैं, एक तरफ ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ सियासत करना बंद कर दे क्योंकि मुल्क बड़े हसास हालात से गुजर रहा है। पीपल्स पार्टी जो है वो सियासत करना बंद कर दे क्योंकि मुल्क बड़े हसास हालात से गुजर रहा है। और दूसरी तरफ कहते हैं कि हसास हालात है ही नहीं, हम बिल्कुल नॉर्मल रहना चाहिए, हमें प्राइम मिनिस्टर को रिएक्ट नहीं करना चाहिए। कर रहे हैं इसमें जी जी आप जी क्या चाहें कि पाकिस्तान में बात ये है वो तो चाह रहे हैं कि पाकिस्तान में आप नफरत सुनिए फैल जाए, पूरी दुनिया को एक मैसेज जाए कि पाकिस्तान हमें माजरत के साथ इस किस्म के आर्गुमेंट्स मत दीजिए, इस किस्म के आर्गुमेंट्स मत दीजिए कि आप लोगों के खिलाफ एहतजाज होता है तो जमहूरियत का मसला आ जाता है। देखिए एक तरफ दुआ, अब हाशमी साहब ने डिफेंस मिनिस्टर की बात की, अब एक तरफ आप देखें कि फौज ने, ISPR ने जो स्टेटमेंट दी वो एग्जैक्टली एक्यूरेट और अकॉर्डिंग टू द स्ट्रैटेजी उन्होंने बात कर दी थी। हमारे जनाब वो ये इंप्रेशन दे रहे हैं कि खुदा न खास्ता कि अगर हम ये ना हो सका तो वो ना होगा, वो नहीं हुआ, तो उन्होंने ये इंप्रेशन दी। क्यों मियां नवाज शरीफ साहब इंटरनेशनल मीडिया को क्यों नहीं बुलाते और बुला के उनसे क्यों नहीं बात करते? अच्छा, ये बच्चों की बात नहीं है आपके डिफेंस। सर हमसे तो नहीं करते ना, हमसे तो नहीं करते सर, मुझे मीडिया को बुला लें, उससे बात करनी है। साबिर अली साहब ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद वापस आते हैं, यहीं से डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। आप देखते रहिएगा एक्सप्रेस न्यूज़। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक से पहले हमने गवर्नमेंट का स्टांस लिया, निहाल हाशमी हमारे साथ मौजूद हैं। मंसूर, जाहिर है थोड़ी सी गवर्नमेंट को स्पेस तो देनी चाहिए, मामला सीरियस है। अगर आप मसला कश्मीर को देखें, UNO में प्राइम मिनिस्टर की स्पीच देखें, अगर वो कहीं थोड़ा सा इसको सेंसिटिवली डील कर रहे हैं तो इतनी स्पेस बनती है या नहीं? सेंसिटिवली डील करना मतलब मैं इसको किस तरह कहूँ। मैं आज अगर LOC के ऊपर फायरिंग होती है, हमारे 2 फौजी जवान शहीद होते हैं, अब से कुछ देर पहले ISPR ने उनकी तस्वीर भी रिलीज़ कर दी है, मैं उनको देख के उनके बच्चे हैं और मैं इस मामले को किस तरह इतना लाइटली ले लूँ। मैं ये चाहता हूँ, मेरी आज अवाम ये चाहती है, पाकिस्तानी अवाम देखना चाहती है हमारे वज़ीर आज़म को कि वो आए, सामने आए, आके कौम से खिताब करें और बताएं कि इसका जवाब दिया जाएगा। मैं मानता हूँ पीस सबसे पहले, अमन सबसे पहले, पाकिस्तान हमेशा अमन की ही बात करता है, लेकिन एक ठोस जवाब की इस वक्त ज़रूरत है। हमारे वज़ीर आज़म किधर हैं? मुझे सिर्फ, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि मैं कौम के सामने यूं करके एक स्टेटमेंट रख दूं कि जनाब ये स्टेटमेंट है, ये कहा है हमारे वज़ीर आज़म ने, थैंक यू वेरी मच। ये वक्त नहीं है इस बात का। 12 घंटे के बाद जब भारतीय हाई कमिश्नर को आप बुलाते हैं, 12 घंटे का गैप आखिर क्यों आया? हमें 12 घंटे लगे हैं अपना जवाब तैयार करने के लिए कि हमारा जवाब क्या होना चाहिए और एहतजाज कैसा होना चाहिए। ये जो खामोशी कह लें आप, या जो जितना सोचो विचार किया जा रहा है, ये हमारा कश्मीर कॉज भी तो स्ट्रॉन्ग हो सकता है ना इससे। क्योंकि देखें LOC पर जो खिलाफ वर्जी की, मुआहदे की पासदारी नहीं कर सका इंडिया, और उसने ये केस तो ज्यादा स्ट्रॉन्ग कर दिया हमारा, जो कश्मीर के मामले पर हम लड़ रहे हैं इस वक्त। मैं तो हैरान होता हूँ कश्मीर के मामले को कितना नॉन सीरियसली लिया जा सकता है। सॉरी फॉर मंसूर भाई, सॉरी फॉर द इंटरप्शन। बोलिए साहब, लेकिन कहाँ पे, किसको, कहाँ पे? जी दुआ, आप कह रहे हैं कि केस को स्ट्रॉन्ग कर लिया, कहाँ पे स्ट्रॉन्ग कर लिया आपके केस को? ये चुप रह के सतह पे आप बात कर रहे हैं।
اچھا اسی کا جواب لے لیتے ہیں شاہد لطیف صاحب. شاہد لطیف صاحب, LOC کا عمل خراب کیا, معاہدے کی پاسداری نہیں کر سکا بھارت, کشمیر کاز کو سامنے رکھتے ہوئے کشمیر. جی پہلے اس کا جواب لے لیتے ہیں شاہد لطیف صاحب سے تاکہ یہ کنفیوژن دور ہو جائے. سننے دینا بات مکمل جی صابر صاحب جلدی ذرا مکمل کر لیں. دیکھیں آپ جی ضرور دیکھیں, آپ نے یہ کہا کہ جی کہ ہمارے کشمیر کاز کو ایک تو پاکستان کی طرف سے ملٹری ریسپانس ہے اور دوسری طرف سے ہماری جو ریسپانس ہے, جو ہماری لیڈرشپ ہے, پولیٹیکل لیڈرشپ جو کہ اس وقت ملک کی باغ دوڑ ہے جن کے ہاتھ میں سمجھتا ہوں کہ ان کی طرف سے ریسپانس کا آنا بہت ضروری ہے. وہ اس لیے کہ اگر آپ خاموشی اختیار کریں گے تو اس کو آپ کی کمزوری سمجھا جائے گا. اور خاموشی اختیار ہم کیوں کریں؟ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم جنگ و جدل کی بات کریں, ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ جیسے وہاں جنگی جنون طاری ہے بھارت میں میڈیا پر, لوگوں پر اور ان کی لیڈرشپ پر, اس طرح کا جنون ہمارے اوپر طاری کیا جائے. مگر ہمارے پرائم منسٹر صاحب کا فرض بنتا ہے کہ اگر پارلیمنٹ کا سیشن چل بھی رہا ہے تو ایک سیشن خاص کر اس رسپانس کے لیے ڈیووٹ کیا جائے اور وہاں سے ایک پیغام جائے. دنیا ISPR کو نہیں جانتی. ISPR کی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ لوکل کنزمپشن کے لیے اور بھارت کے کنزمپشن کے لیے بھی کسی حد تک ٹھیک ہے, مگر دنیا کے سامنے جو اصل رسپانس ہے وہ تو ہمارے پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے جانا چاہیے. اور اصل میں ہماری لیڈرشپ وہی ہے, وہ چیف ایگزیکٹو ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب کی رسپانس اور اس کا جواب جو ہے وہ بہت ضروری ہے اور ان کو فوری طور پہ یہ کرنا چاہیے. پارلیمنٹ کا ایک اسپیشل سیشن جو ہے وہ اس چیز کے لیے ڈیووٹ کیا جائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ملیٹریلی تو ہم اپنے مسائل جو ہیں اور اپنی چیز جو ہے اس کو اچھی طرح ہینڈل کر رہے ہیں, مگر جو ہمارا خارجی فرنٹ ہے اس کے اوپر تو حکومت کا کام ہے نا کہ ایکٹیویٹ کیا جائے فوری طور پر ہمارے دفتر خارجہ کو. یعنی بھارت تو اپنا پروپیگنڈا جاری رکھے ہوئے ہے, مگر ہم کہتے ہیں کہ ہاں جی مختلف ممالک ہمارے ساتھ ہیں. دیکھیں آپ کے ہمسایہ ممالک, ان کو کس طرح آپ سے آہستہ آہستہ دور کر دیا گیا ہے. آج سارک کانفرنس ہے تو ہندوستان کے ساتھ 3 ملک مل گئے, وہ یہاں نہیں آ رہے. دنیا کو پیغام کیا جا رہا ہے؟ پاکستان کو جو آئسولیٹ کرنے کی کوشش ہندوستان اور کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو آئسولیٹ کریں گے, وہ بار بار سامنے ابھر کر آ رہی ہے. یعنی جو میں سمجھ پائی ہوں شاہد لطیف صاحب واضح موقف پرائم منسٹر صاحب کی جانب سے جب جائے گا تو یہ جو مسئلہ کشمیر کی ہم بات کریں خاص طور پر, یہ کیس سٹرونگ ہوگا. عمران, آپ اس میں کامنٹ کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں, میں سادہ سا ایک سوال سب کے سامنے رکھ دیتا ہوں, لوگ بھی سنیں. پینٹ کوٹ پہننے والا وزیر اعظم کا بیٹا جو پاکستان سے باہر رہتا ہے اور اربوں پتی ہے, اس کے اوپر صرف کرپشن کا الزام لگا. وزیر اعظم نے 2 مرتبہ پریس کانفرنس, 2 مرتبہ میاں صاحب نے جو ہے وہ قوم سے خطاب کیا, تیسرا خطاب ایک اور جگہ پہ کیا, اور بار بار اس مسئلے کو اٹھاتے رہے. سارے وزراء اس کے بارے میں بول رہے تھے. اپنا بیٹا تھا میاں صاحب کا, میاں صاحب کی دلچسپی آپ چیک کر لیں, ان کا اپنا بیٹا اور ان کی اپنی بیٹی, جب ان کا معاملہ آیا تو ان کی دلچسپی آپ دیکھیں. یہ ملک کے بچے تھے دونوں, ملک کے بیٹے تھے دونوں, غریب آدمی ہیں, اتنے مہنگے کپڑے بھی نہیں پہنے ہوئے, وردی پہنی ہوئی ہے خاکی رنگ کی, بارڈر پہ کھڑے ہوئے ہیں. ان کو آج گولیاں لگی ہیں, یہ جان سے چلے گئے ہیں. ان پہ کوئی کرپشن کا الزام نہیں لگا, نہ ان کے اوپر کوئی اور الزام لگا. ان کو گولیاں لگی ہیں, دشمن نے ماری ہیں, بارڈر کے اس طرف سے آئی ہیں, ان کے سینے چھلنی ہوئے ہیں. یہ ہماری حفاظت کے لیے وہاں کھڑے ہوئے تھے. یہ پاکستان سے باہر مہنگے مہنگے ہوٹلوں میں اور بڑی بڑی گاڑیوں میں نہیں پھرتے تھے. یہ یہاں پہ ٹرکوں کے اندر بیٹھ کے بارڈر پہ پہنچے تھے. یہ وہاں پہ کھلے آسمان کے نیچے بھی سوتے تھے. یہ وہاں پہ ڈیوٹی دے رہے تھے. ان کو گولیاں لگی ہیں, یہ زخمی ہوئے, پھر شہید ہو گئے. کچھ زخمی جو ہیں وہ ابھی بھی موجود ہیں. تو یہ اپنا بیٹا نہیں ہے تو اس کے بارے میں بات نہیں کریں گے میاں صاحب؟ کیوں اس کو ہائپ نہیں دیں گے سر؟ کیا اپنے بیٹے کے معاملے پہ ہائپ دیں گے؟ مجھے آپ کی بات سے دکھ ہوا نہال ہاشمی صاحب. اپنے بیٹے کی بات آئے گی, اپنے بیٹے کی بات آئے گی, اپنی بیٹی کی بات آئے گی, میں بار بار قوم سے خطاب کروں گا, میں بار بار لوگوں سے بات کروں گا. جب قوم کے بچوں کی بات آئے گی جن کے پاس باہر جانے کے پیسے بھی نہیں ہیں, جن کے پاس بہت بڑی بڑی جائیدادیں بھی نہیں ہیں, وہ آپ کا خون نہیں ہے تو آپ بات ہی نہیں کریں گے. ہمیں کیوں بلایا آپ نے؟ اچھا بولے نہال ہاشمی صاحب, آپ رسپونڈ کر دیجئے. سوال ہے یہ آپ سے, سوال ہے آپ سے. اور سارے پینلسٹ کے ایک کنسرن کو میں محسوس کرتا ہوں, and I feel very satisfied کہ پاکستانی کے یہی جذبات ہونے چاہیے. مگر جو تقاضے ہیں دفاعی, وہ دفاعی لوگوں کرنے دیں. جو ڈپلومیٹک تقاضے ہیں, آبدہ بی بی بیٹھی ہیں, وہ ہم سے آپ سے شاید تھوڑا بہتر جانتی ہے, بلکہ بہت بہتر جانتی ہے ڈپلومیٹک. وہ آپ نہیں کر رہے نا. اور جو پرائم منسٹر ہیں, یہی کہا تھا کہ آپ وہ نہیں کر رہے. پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں, جتنا پلیز آپ اگر پھر میں نہ بولوں, وہ بھی اتنے ہی وہیں پہ بتانا جتنے آپ اور ہم ہیں. ٹھیک,
मगर जिस तरह से आप उसको पर्सनलाइज करके पैनलाइज करना चाह रहे हैं, ये मुनासिब फोरम नहीं है कि कोई इसका। सर मुझे बताएं कि कौम के बच्चे में और वज़ीर आज़म के बच्चे में क्या फर्क है सर? आज जो बच्चे शहीद हुए हैं उनमें और हुसैन नवाज में क्या फर्क है? प्राइम मिनिस्टर को पता है कि कब अपने स्टेटमेंट देना है। वो कौम के 20 करोड़ लोगों के मुंतखब वजीर आजम है। नंबर 2, आज सेनेट में पूरे दिन इसी पे कार्रवाई होती रही और 4 अक्टूबर को भी होगी कौमी असम्बली भी। नंबर 3, अगर सिविल क़यादत बात नहीं कर रही होती तो आज वजीर वजारत खारजा के एडवाइजर और डिफेंस मिनिस्टर ना आते। कई इस तरह के पैनल्स पे बात हो रही होंगी, हर किसी की अपनी डिजायर है, मगर प्राइम मिनिस्टर को देखना होता है कि पाकिस्तान का इंटरेस्ट क्या है। पाकिस्तान को कंसल्ट करना होता है अपनी उन नेबरिंग कंट्री से, चाइना से भी, ईरान से भी, टर्की से भी, कि मेरा क्या स्टांस होना चाहिए। क्या मोदी ने आके लेकिन निहाल हाशमी साहब यही प्राइम मिनिस्टर हैं जिन पर मोदी के साथ दोस्ती की बातें भी होती रही हैं, साड़ियां भी दी गई, आमों की पेटियां भी गिफ्ट हुई। यानी हम सिर्फ अमन और उसकी ख्वाहिश को अपनी कमजोरी खुद ही समझना शुरू कर दें। उसे पता है कब, मगर ये ना करें कि इसका बेटा ये वर्दी, ये गाड़ी, ये ट्रक, फॉर गॉड सेक, ये इससे देखिए इन बिटवीन द लाइन जो बात करते हैं वो सब समझते हैं। अच्छा निहाल हाशमी साहब, मुझे एक मिनट मेरी बात सुनिए। इनसे नाम पूछे, इनसे नाम पूछे तो शहीद हुए, बताएं नाम बताएं। निहाल हाशमी साहब सुनिए एक मिनट यहाँ बैठ के बात कर रहे हैं। एक मिनट सुनिए, या तो आप कतई तौर पे मत दीजिए, मैं इमरान खान कतई तौर पे मत दीजिए कि हम अपने प्राइम मिनिस्टर के पीछे नहीं खड़े। ने जो आज खड़े हैं अपने प्राइम मिनिस्टर के पीछे, पहले वो तो खड़े हो जाए। वो उनका डोमेन है, उनको करने दे। कब उन्हें कौम से खिताब करना उनको मालूम है, कब उन्होंने सर हम सवाल भी ना उठाएं, हम ये भी ना पूछें कि अपने बच्चों में बात है तो आप कर लें, और अवाम ने वोट दिया ना, हम निहाल हाशमी साहब उन्हीं वोटर्स में से शामिल हैं। आप सुन लें, हम उन्हीं वोटर्स में से शामिल हैं जिनकी आप कह रहे हैं 2/3 अक्सरियत से प्राइम मिनिस्टर बने हैं। हम ही वोटर्स हैं ना, तो सवाल हम उठाएंगे। मीडिया रिप्रेजेंट कर रहा है उन वोटर्स को जिन्होंने वोट दिया और आपको पार्लियामेंट में बिठाया है। आप इन बातों से एग्री करेंगी कि इस वक्त जो प्राइम मिनिस्टर का स्टांस जिस तरीके से आ रहा है, 12 घंटे बाद दफ्तर खारजा तलबी की गई है भारतीय हाई कमिश्नर की, इतनी सुस्त रवि से मसला कश्मीर भी सामने है। ये प्राइम मिनिस्टर है जिस आप मैडम से ये पूछें, आप मैडम से पहल जरूर किया। ये बच्चे जो 2 शहीद हुए हैं, मियां साहब अपने बच्चों की तरह समझते हैं, आपको लगता है? जवाब दिया था निहाल हाशमी साहब, आप साहिबा का जवाब सुन लें। जिसने पूरे हिंदुस्तान के 5 धमाकों के जवाब में 7 धमाके किए थे। बहुत बड़े दिल गुर्दे की बात होती है। तो ये अच्छा चले, आपने ही कहा कि आपदा साहिबा बहुत अच्छे तरीके से बताएंगी। हम सारे खड़े थे उनके साथ। निहाल हाशमी साहब अब आपदा साहिबा को जवाब दे दें जी। नहीं, देखिए मियां नवाज शरीफ को ये जो हमारे 2 सिपाही जिनकी जानें ज़ाया हुई हैं, इनके बारे में उनका रद्द अमल जो है वो फौरी आना चाहिए था और बड़ा दर्दनाक रद्द अमल आना चाहिए था, बड़ा मुअस्सर रद्द अमल आना चाहिए था, क्योंकि ये कौम के बच्चे हैं, इन्होंने अपनी जानें दी हैं, कौम के पीछे दी हैं, ये हमारे हीरो हैं। वज़ीर आज़म का ये कि हमने वज़ारत ख़ारजा में उनके हिंदुस्तान के सफ़ीर को बुलाया, तलब किया, ये बड़ा एक ढीला सा रिएक्शन है। मैं समझती हूँ कि कल और रस्मी है वज़ीर आज़म को जो मुख्तलिफ ऑप्शंस हैं उनको फ्रेम करके और कौम से मुखातिब होना चाहिए, उनको और इन शोहदा के घर जाना चाहिए। बिल्कुल नेक इम्तियाज के और जुमा खान के घर जाना चाहिए उनको। यही कहने वाली थी कि शोहदा की ताज़ियत इमरान भाई आपके पास उनके घर जाना चाहिए, तो मैं भिजवा दूं उनको भाई सही, एक मिनट निहाल हाशमी साहब, देखें, एक आखिरी कमेंट ले रही हूं मैं, ये बहुत इमरान निहाल हाशमी साहब संजीदा गुफ्तगू और ये संजीदा कमेंट आ रहा है कि इस वक्त पाकिस्तान को आगे बढ़ने के लिए क्या करना चाहिए। नहीं थी निहाल हाशमी साहब, ये संजीदा बात नहीं थी, ये नहीं थी संजीदा बात, ये संजीदा बात नहीं थी निहाल हाशमी साहब। आपकी बड़ा अफसोस हुआ सर, This was not a good comment. ना आज बड़ा अफसोस हुआ सर, बड़ा अफसोस हुआ सर। मिनिस्टर की जिस वेरी अनफॉर्चुनेट सर, अगर आप यहाँ पे सेनेटर के तौर पे काम कर रहे हैं तो सर बड़ा अफसोस हुआ। कीमत अदा की उसने अमेरिका मेरी बात किस खेत की मूली है। प्राइम मिनिस्टर को पता है कि उसे कब बीबी मेरी बात सुने। आपदा साहिबा का कमेंट लेकर मैं लास्ट कमेंट लेती हूँ आपसे, सेनेटर साबिर अली बलोच साहब। जी आपदा साहिबा आप बात मुकम्मल कीजिए। जी अर्ज कर रही थी कि वज़ीर आज़म को कल
قوم سے مخاطب ہونا چاہیے. جو 2 جوان ہیں ان کے گھروں میں جا کے ان کے فیملیز کے ساتھ تعزیت کرنی چاہیے ہے, اور چوکس رہنا چاہیے وزیر اعظم کو, کیونکہ یہ جو ٹھیک ہے جی, بالکل آپ کی بات, آپ کا پوائنٹ ہو گیا. پرائم منسٹر صاحب کو سامنے آنا چاہیے, قوم کو اعتماد میں لینا چاہیے, ڈیفینیٹلی یہ بہت ضروری ہے. اس ٹرانسمیشن سے فی الوقت اتنا ہی. تمام مہمان گرامی جو اس ٹرانسمیشن میں موجود تھے, آپ سب کا بہت شکریہ. دیکھتے رہیے گا ایکسپریس نیوز. اللہ حافظ.